اگر کوئی ادھر ہوگا کارٹن لگاؤ صاحب آصف کدھر ہو یار بھیا نمو نا سلیم جان ہم نے اتنے کو ڈالا سب نے ریموو کیا ابھی منتے کر رہا ہوں لگا جو ریموو ہو گیا بس گیا ابھی ہم دوبارہ ایڈ نہیں کیا شاید اس طرف عرفان سر نہیں مسئلہ یہ ہم لوگوں نے اس کے لیے بندہ رکھا ہوا پھر ہم لوگ کرمنل موسٹ وانٹیڈ وہ کوئی چیز نہیں مسئلہ
چلو بھائی ساڑھے دس ہوئے ہیں جب تک ہم ایڈجسٹ کریں گے وقت پر نہیں گیارہ بجے گی نا سر یہ جو بلاسٹ ہوا ہے سیکیورٹی تھریٹ بھی تھے اور آپ کیا سمجھتے ہیں سیکیورٹی لیبس کہاں پر دیکھ رہے ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بالکل یہ جو بلاسٹ آج ہماری 15 کی گاڑیاں جو شہر کے مختلف مقامات پہ تراویح کی نماز کی سیکیورٹی کے لیے آتی ہیں اور مختلف مسجدوں کے باہر یہ ڈیوٹی دیتی ہیں اور اس میں سے دو گاڑیاں ہماری آج یہ مسجد الہدا جس موقع پہ ہم کھڑے ہیں سیٹلائٹ ٹاؤن میں یہاں دو گاڑیاں آ کے رکی ہیں تو تقریباً 8:35 پہ ان کے درمیان میں بلاسٹ ہوا ہے جو ابھی تک کی ہماری اطلاع ہے ابھی تک کی کہ بلاسٹ ایک موٹر سائیکل میں کی آئی ڈی میں ہوا ہے لیکن اس کی فائنل وہ کرائم سین کو ہم دوبارہ دیکھیں گے کل ابھی تک ہم نے کرائم سین کو ریلیز نہیں کیا تو پھر ہم فائنل اس کے اوپر اوپینین دیں گے اس میں ہمارے آر آر جی کے 4 لوگ شہید ہوئے ہیں اور اس میں میری اطلاع کے مطابق ابھی تک 2 شدید زخمی ہیں
اور اس میں سول ہاسپٹل میں میں جب تک میں آیا تھا تو 7 لوگ زخمی وہاں لائے گئے تھے. قریب ترین جیلانی ہاسپٹل میں یا کسی اور میں اگر کوئی زخمی ہو تو اس کا بعد میں پتہ لگ جائے گا. اور باقی جو انویسٹیگیشن سی ٹی ڈی ہمارے ساتھ مل کے کر رہی ہے, کرائم سین سیکیور رہے گا, ایف سی پولیس ہماری جو ڈیوٹیاں ہم سارے کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا کہ سیکیورٹی لیبس, یہ سیکیورٹی لیبس نہیں ہیں, یہ تو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے والوں کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے. تو اس وجہ سے وہ اسی وجہ سے ٹارگیٹ کرتے ہیں کہ ہم سیکیورٹی پرووائڈ کیوں کرتے ہیں. تو ہم تو اپنا کام کرتے رہیں گے اور انویسٹیگیشن کے تھرو جیسے پہلے ہم ان تک پہنچتے رہے ہیں اور اب بھی انشاءاللہ ان تک پہنچیں گے. سر 25 منٹ کا گیپ تھا, شاید 9 بجے تراویح ادا کی جانی تھی, تو اگر تب ہوتا تب نقصان زیادہ ہونے. دیکھیں وہ تو ساری کچھ بھی ہوتا, کب ہوتا کیا ہوتا, لیکن انہوں نے جو ان کا جو ہم سمجھتے ہیں ٹارگیٹ جو تھا وہ ہماری گاڑیاں تھیں, ان کے آنے کے فوراً بعد انہوں نے جو قریب ترین ہوگا بلاسٹ ہو گیا. تو اب باقی یہ نوعیت کے بارے میں ابھی تک کی یہ بات ہے, بعد میں ہم دیکھیں گے کہ کوئی اور بات نکلتی ہے. ڈے لائٹ میں ہم ایک دفعہ دوبارہ کرائم سین کو سی ٹی ڈی اور ہماری ٹیم دیکھے گی آ کے. جی بہت شکریہ.